صاف پانی، ٹائم ٹیبل، سمر فیس، ہاسٹل اور ٹرانسپورٹ کے مسائل پر میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے طلباء سراپا احتجاج ہیں۔ طلباء نے یونیورسٹی کے مین گیٹ کو تالا لگا دیا اور کلاسز کا بائیکاٹ کر دیا۔ طلباء نے یونیورسٹی اسٹاف کا داخلہ بھی روک دیا ہے اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے صاف پانی اور ہاسٹل کے مسائل حل کیے جائیں۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔ ہمارا ساتھ ہمیشہ ہمیشہ۔